बस सर्विस। जम्मू में जब पलीग के केस दिन ब दिन बढ़ते ही गए तो घर वालों ने फैसला किया कि बच्चों को मौत के मुंह से महफूज रखने के लिए कुछ अरसे के लिए श्रीनगर भेज दिया जाए। श्रीनगर के लिए हम निंदा बस सर्विस की लारी में सवार हुए। उसके अंदर और बाहर चारों तरफ मोटे मोटे हरूफ में काली और सुर्ख स्याही में निंदा हाउस बजाजी सस्ती के इश्तिहार ही इश्तिहार थे। निंदा हाउस जम्मू शहर में कपड़े की सबसे बड़ी और कुशादा दुकान थी। इसमें 8-10 कारिंदे हर वक्त काम में मसरूफ रहते थे, लेकिन दुकान के मालिक निंदा साहब खुद भी बनफ्से नफीस सुबह से शाम तक बड़े इन्हिमाक से काम किया करते थे। वो बड़े फरवा तनोतोश के बेहद लहीम शहीम आदमी थे और अपना वजन काबू में रखने के लिए हर रोज़ अली सुबह बाकायदगी से वर्जिश किया करते थे। चुनांचे वो सड़क पर 1-2 फरलांग नश्तम पश्तम चहलकदमी किया करते थे, जिस तरह बागबानी जहाज सतह आप पर हिचकोले खाता है, और फिर लकड़ी की 2-2.5 फीट ऊंची चौकी पर खड़े होकर बरसरेआम 10-12 छलांगे लगाया करते थे। हिफ्ज़ाने सेहत के इन तकाज़ों को पूरा करके निंदा साहब अपनी दुकान के फर्श पर टांगे पिसार कर काऊ तकिया के सहारे बैठ जाते थे। ग्राहक छोटा हो या बड़ा, अमीर हो या गरीब, हजारों के माल का खरीदार हो या 2-3 गज मलमल का तलबगार, निंदा साहब सबके साथ यकसा अखलाक, इन्हिमाक और खंदा पेशानी से पेश आते थे। इनके कारिंदे ग्राहकों के सामने कपड़े के थानों पर थान खोल खोल कर ढेर लगाते जाते थे, और छोटे से छोटा ग्राहक भी वहाँ से इज्जत नफ्स का ऐसा एहसास लेकर उठता था कि फिर उम्र भर उसके लिए किसी और दुकान का मुंह देखना दुश्वार हो जाता था। यूँ भी थान में से कपड़ा फाड़ते वक्त निंदा साहब 1-2 उंगल कपड़ा ग्राहक के हिस्से में बढ़ा देते थे और कीमत के मोल तोल में कुछ ऐसा हंसमुख रवैया अख्तियार करते थे कि गोया उनका असल मकसद मुनाफा कमाना नहीं बल्कि खरीदार का दिल खुश करना है। कारोबार की इस खुशकारी के साथ साथ निंदा साहब को इश्तिहारबाजी के फन पर भी यदे तूला हासिल था। शहर और गांव के दरो दीवार हों या जंगल में दरख्तों के तने, दूर दराज वीरानों में पथरीली चट्टानें हों या आबादी में बिजली के खंभे, हर जगह कोने कोने और गोशे गोशे में निंदा हाउस बजाजी सस्ती के का कुतबा मोटे मोटे हुरूफ में निगाहों का ताक़ुब करता था। देखते ही देखते निंदा साहब के कारोबार को 4 चांद लग गए। बजाजी की दुकान तो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर ही रही थी। अब उन्होंने लाहौर से जम्मू और जम्मू से श्रीनगर तक एक मुनज़्ज़म बस और टैक्सी सर्विस भी शुरू कर दी। साथ ही साथ जम्मू में पहला सिनेमा हॉल बनाने और चलाने का सहरा भी उन्हीं के सर रहा। महाराजा हरी सिंह की खुशामद में उन्होंने इसका नाम हरी टाकीज़ रखा। चापलूसी और खुशामद के फन में भी निंदा साहब बड़े अहले कमाल थे। आम खरीदारों से लेकर वालियाने रियासत की खुशनुदी हासिल करना तो उनका बाएं हाथ का खेल था, लेकिन दाएं हाथ से वो अपने भगवान को राज़ी रखने के लिए भी बड़े जतन करते थे। इनकी फयाजी और दादो दहिश के अजीब व गरीब किस्से मशहूर थे। ये बात ज़ुबान ज़दो ख़ास व आम थी कि शाम को दुकान बढ़ाकर और वो बहुत सी हिंदू बेवाओं, यतीमों और मोहताजों के यहाँ बजाते खुद जाते थे और एक मखसूस रकम का गुपत दान उनमें तकसीम करने के बाद अपने घर में पाँव रखते थे। गर्मी हो या जाड़ा, बारिश हो या आंधी, कारोबार में नफ़ा हो या नुकसान, खुफिया और खामोश खैरात के इस तसलसल में नागा ना पाता था। जिस पाबंदी से निंदा साहब माया धर्म का पालन करते थे, इसी तरह वो हिंदू जाति की सियासी बरतरी कायम रखने के लिए भी खुफिया तौर पर मुस्तकिल जद्दोजहद करते रहते थे। शहर की बहुत सी हिंदू तंजीमें इनकी माली इआनत की मधूने मिन्नत थी। ख़ास तौर पर हिंदू महासभा और जिनसन के तरबियती अखाड़ों पर इनकी बड़ी नजर इनायत थी। उन अखाड़ों में हिंदू नौजवानों को जंगी करतब सिखाए जाते थे ताकि मुसलमानों के साथ मुकाबले में वो उन पर हमेशा गालिब आए। एक खुफिया क्लब में हिंदुओं को खुसूसी ट्रेनिंग देकर जवानों का हरावल दस्ता तैयार किया जाता था कि जब मुसलमान ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकालें तो उस पर हमला करके उसे दरहम बरहम कर दिया जाए।
نندا صاحب ان تمام انتظامات کی بڑی خاموشی اور خوش دلی سے سرپرستی فرماتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور محرم کے جلوسوں کے لیے پانی کی کچھ سبیلیں بھی وہ بڑی باقاعدگی سے لگایا کرتے تھے۔ نندا بس سروس کی جس لاری میں ہم سوار ہوئے اس میں 15 کے قریب اور مسافر بھی تھے۔ ایک پرنس آف ویلز کالج کا کشمیری پنڈت پروفیسر تھا جو اپنی پنڈتانی کے ساتھ گرمی کی تعطیلات گزارنے سری نگر جا رہا تھا۔ اس شدت کی گرمی میں پنڈتانی نے ابھی سے اونی کرن پہن رکھی تھی اور سر سے پاؤں تک پشمینے کی گرم چادر اوڑھے ہوئی تھی۔ اس کے ایک ہاتھ میں پانی کی گڑوی تھی اور دوسرے ہاتھ میں ایک کانگڑی تھی۔ کانگڑی نصف کے قریب راکھ سے بھری ہوئی تھی تاکہ پیچ در پیچ پہاڑی سڑک کے موڑوں پر جب پنڈتانی کا جی متلائے تو وہ بے تکلفی سے اس میں طے کرتی جائے۔ ڈرائیور کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر ایک ادھیڑ عمر کی گوری چٹی بھاری بھرکم عورت چنار کے درخت کی طرح پھیلی ہوئی تھی جس پر خزاں کے موسم میں پتجھڑ کا عمل تیز رفتاری سے شروع ہو چکا تھا۔ اس کا آدمی اس کے عین پیچھے والی سیٹ پر براجمان تھا۔ اس نے گیبرڈین کی برجس اور بند گلے کا چست کوٹ پہنا ہوا تھا۔ سر پر سلیٹی رنگ کی ترچھی پیلٹ ہیٹ تھی جس میں مور کے کئی پر آویزہ تھے۔ آنکھوں پر موٹے موٹے شیشوں کی سیاہ اینک تھی۔ کندھے سے براؤن چرمی تھیلا لٹک رہا تھا جس میں کیمرہ، دوربین، ٹافیاں اور شراب کی ایک لمبی سی بوتل تھی۔ وقتاً فوقتاً وہ اس بوتل سے چسکی لگا کر تھیلے سے کیمرہ، دوربین اور ٹافیاں برآمد کرتا تھا اور اپنے پہلو میں بیٹھی ہوئی ایک چھریری سی خوبصورت پارسی لڑکی کو کھلونوں کی طرح دکھاتا تھا۔ بس میں داخل ہوتے ہی اس شخص نے جملہ مسافروں کو خبردار کر دیا تھا کہ وہ ممبئی کے ایک بہت بڑے آغا ہیں، ہر سال گرمیوں میں شکار کھیلنے کشمیر آتے ہیں اور مہاراجہ ادھیراج کے مہمان ہونے کا شرف پاتے ہیں۔ اس بار بھی جب وہ سری نگر پہنچیں گے تو امید واسق ہے کہ خبر پاتے ہی ہز ہائنس انہیں ہاتھوں ہاتھ لیں گے اور شاہی مہمان خانے کی زینت بنائیں گے۔ مسافروں میں کون ایسا کافر تھا جو اس امید کے برآنے پر فی الفور ایمان نہ لے آتا، کیونکہ جو نسیم بہار ایسے اونچائی امید کو وا کرتی ہے اسے آغا صاحب احتیاطاً بمبئی سے فارسی لڑکی کی صورت میں اپنے ساتھ لیتے آئے تھے اور وہ راج محل کے لیے پروانہ راہداری کی طرح ان کے پہلو میں بیٹھی مزے سے ٹافیاں کھا رہی تھی۔ آغا صاحب کی تقریر دل پذیر کا مسافروں پر خاطر خواہ اثر ہوا اور وہ اپنی سیٹ پر اور بھی زیادہ دبک کر سکڑ گئے۔ سکھ ڈرائیور بھی مرعوب نظر آتا تھا۔ اس نے کلینر کو ڈانٹا کہ وہ وقت ضائع نہ کرے اور گاڑی کو فوراً اسٹارٹ کرے۔ کلینر نے اچھل کر زور سے ہینڈل گھمایا، انجن نے 2-4 احتجاجی سسکیاں لیں اور پھر کڑک کر چالو ہو گیا۔ بس کے پہیوں نے حرکت کی تو گرم شال میں لپٹی ہوئی پنڈتانی نے بھی آغاز سفر کا شگون لیا اور آؤ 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 کر کے کانگڑی میں اپنی پہلے قید کر ڈالی۔ شہر سے نکل کر رام نگر سے گزرے تو مہاراجہ اور مہارانی کے محلات آئے۔ آغا صاحب پارسی لڑکی کے سر سے سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور سرگوشیوں میں اسے راج محل کی داستانیں الف لیلا مزے لے کر سنانے لگے۔ فرنٹ سیٹ پر چھائی ہوئی خزاں دیدہ بیگم کو یہ بات ناگوار گزری اور اس نے اپنے نازک اور سندلی پنکھے کی ڈنڈی گھما کر آغا صاحب کا منہ پارسی لڑکی کے کانوں سے اس طرح الگ کر دیا جیسے بلی کے منہ سے چھیچڑا کھینچ لیا جاتا ہے۔ آغا صاحب نے اپنے چقندر جیسے چہرے پر بھیڑوں کے چھتے کی طرح لٹکی ہوئی مونچھوں کو دونوں ہاتھ سے مروڑا اور خشونت سے پنڈتانی کو گھورا جو کانگڑی میں منہ دیے بڑی پابندی سے اپنا فریضہ استفراغ ادا کر رہی تھی۔ یہ بس ہے یا چمار خانہ؟ آغا صاحب گرجے۔ چاروں طرف بدبو ہی بدبو پھیلا رکھی ہے۔ توبہ توبہ، ناک میں دم آ گیا ہے۔ آغا صاحب کی ناراضگی بھاگ کر کلینر اپنی جگہ سے اٹھا اور پنڈتانی کو دھکال کر سب سے الگ تھلگ بس کے آخری کونے میں بٹھا دیا۔ پنڈتانی کو تو خیر آرام آ گیا کہ وہ جب جی چاہے کھل کر بے روک ٹوک قے کرتی جائے، لیکن کشمیری پنڈت پروفیسر صاحب کا نقل تمنا برباد ہو گیا۔ جب سے انہیں معلوم ہوا تھا کہ آغا صاحب کے مہاراجہ ہری سنگھ کے ساتھ ذاتی مراسم ہیں تو انہوں نے دل ہی دل میں طے کر لیا تھا کہ وہ اس وسیلے کو اپنی مقصد براری کے لیے ضرور کام میں لائیں گے۔
प्रोफेसर साहब कई बरस से तबदो कर रहे थे कि किसी तरह इनका तबादला प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज जम्मू से श्री प्रताप कॉलेज श्रीनगर हो जाए, लेकिन कामयाबी ना होती थी। अब बस में आगा साहब को हमसफ़र देखकर उन्हें ख्याल आया कि शायद ये फरिश्ता रहमत इनकी हाजत रवाई के लिए ही गैब से नाजिल हुआ हो। चुनांचे वो बड़ी मेहनत से खिसक खिसक कर आगा साहब की सीट के करीब से करीब तर होने की कोशिश में लगे हुए थे। कुछ अजब नहीं कि श्रीनगर तक पहुँचते पहुँचते वो पारसी लड़की समेत आगा साहब को शीशे में उतार भी लेते, क्योंकि कश्मीरी पंडित की शान ये है कि उसे किसी दफ्तर की अदना से अदना असामी पर तैनात कर दिया जाए तो वो दीमक की तरह सारे अमले को अंदर ही अंदर चाट कर ऊपर वाली कुर्सी पर सर निकालता है। लेकिन क्लीनर ने उन्हें पीछे धकेल कर सारे मंसूबे पर पानी फेर दिया। अब पंडितानी तो बड़े इत्मीनान से कांगड़ी में मुंह ठूसे बैठी थी और प्रोफेसर साहब बसदे हसरत यास उन खुशकिस्मत मुसाफिरों का मुंह तक रहे थे जिन्हें अब भी आगा साहब की सीट का कुर्ब हासिल था। रामनगर से ज़रा आगे सिख ड्राइवर ने बस की रफ्तार एहतरामन हल्की कर दी, क्योंकि यहाँ पर नशेब में दरख्तों के झुंड के दरमियान पंच पीर की कुनह और बेपोसीदा सी कब्रें थीं। कुछ मुसाफिरों ने गर्दन झुकाकर पंच पीर को सलाम किया। अब पहाड़ी रास्ता शुरू होने वाला था और बस घाव घाव करती पेच दर पेच सड़क पर चलने लगी, जो भूरे पहाड़ और सब्ज दरख्तों के साथ काले रिबन की तरह लिपटी हुई कभी ऊपर उठती थी, कभी नीचे लुढ़कती थी और कभी बड़े बड़े बेज़वी दायरे काटकर नज़र से ओझल हो जाती थी। एक तरफ समलाख चट्टानें ही चट्टानें थीं, दूसरी तरफ मुहीब गहराई ही गहराई थी। जगह जगह पहाड़ी झरनों का पानी छोटी छोटी शफाफ चादरें बनकर चट्टानों के ऊपर बहता था। सड़क के किनारे पक्के चबूतरे और हौज बने हुए थे और झरनों का पानी लोहे के नल के जरिए 24 घंटे उन पर गिरता रहता था। हिंदू डोगरे इन नलों की धार के नीचे खड़े होकर नहाते भी थे और कपड़े भी धोते थे, पानी भी पीते थे। मुसलमानों को इन चबूतरों के पास तक फटकने की इजाज़त न थी, क्योंकि उनके छूने से चश्मे का साफ पानी नापाक होकर भ्रष्ट हो जाता था। जो बचा खुचा मुस्तमिल पानी चबूतरों से बहकर निकलता था, उसकी नकाश सड़क के दूसरी जानिब नशेब की तरफ थी। यहाँ से ये असल एक बीमार सी आबजू बनकर नीचे की तरफ रवा हो जाता था। इस सेकंड हैंड पानी को अपने इस्तेमाल में लाने के लिए मुसलमानों को खुली छुट्टी थी। 1.5-2 घंटे की मुसाफत के बाद ड्राइवर ने बस का पानी बदलने के बाद एक चश्मे के पास पड़ाव किया और मुसाफिरों को वार्निंग दी कि यहाँ से चलकर अब वो उधमपुर पहुँचकर रुकेगा, इसलिए जिसने कुछ खाना पीना हो वो यहीं से खा पी कर चले। सड़क के किनारे एक छप्पर में हलवाई और सोडा वाटर की दुकान थी। एक थाल में बासी पकोड़े थे जिन पर कुछ मक्खियाँ बेदिली से मंडला रही थी। दूसरे थाल में लड्डू थे जिन पर श्रीनगर बानिहाल रोड की गर्द इस कदर तह दर तह जमी हुई थी कि उन पर मक्खियों ने भी भिनभिनाना छोड़ दिया था। लकड़ी की बरादे में लथपथ बर्फ की सिल एक मेले से टाट में लिपटी हुई थी और लेमनेड की बहुत सी बोतलें बेतरतीबी से सामने पड़ी थी। सबसे पहले दुकानदार ने पत्तों के दोने में पकौड़ियाँ और लड्डू डालकर लेमनेड की एक बोतल के साथ बस के ड्राइवर और क्लीनर को नजराना दिया। आगा साहब अपनी बेगम और पारसी लड़की को लेकर साए में एक चट्टान पर बैठ गए और अपने थर्मोस, शराब, गिलास और सैंडविच निकालकर पिकनिक मनाने लगे। बाकी मुसाफिरों ने लिमोनेड की बोतलों पर योरिश की। दुकानदार ने 4 लड्डू और कुछ पकौड़े डालकर बहुत से दोने तैयार कर रखे थे। जो मुसाफिर लिमोनेड तलब करता उसे मिठाई का एक दोना भी ज़बरदस्ती खरीदना पड़ता था। बाकी सब मुसाफिर तो खैर अपनी अपनी बोतल और गिलास और बर्फ़ लेकर छाँव में बैठ गए, लेकिन 7-8 मुसलमान पैसेंजरों को लेमनेड पीने में बड़ी देर लगी। दुकान से बाहर कोने में एक टोकरी लटक रही थी, उसमें कांच का एक मेला सा गिलास औंधा पड़ा था। मुसलमान खरीदार उस गिलास को उठाकर फकीरों की तरह हाथ फैलाए दुकानदार के सामने खड़ा हो जाता था। दुकानदार दूर से उसमें बर्फ की एक डली छनाक से फेंकता था। दुकानदार
دکان والا دور سے اس میں برف کی ڈلی چھناک سے پھینکتا تھا اور پھر بوتل کھول کر 1.5-2 فٹ کی بلندی سے گلاس میں لیمونیڈ انڈیل دیتا تھا۔ کچھ جھاگ خریدار کے ہاتھ پہ پڑتی تھی، کچھ چھینٹے اس کے کپڑوں پر اڑتے تھے اور 2-3 گھونٹ بوتل میں بچ جاتے تھے، جسے منہ لگا کر اور ڈکار مار کر حلوائی خود ہضم کر لیتا تھا۔ لیمونیڈ پی کر ہر مسلمان اپنا گلاس دھو کر دوسرے خریدار کے لیے باہر والی ٹوکری میں لٹکا دیتا تھا۔ بس کا ڈرائیور زور سے ہارن بجا کر جلدی مچا رہا تھا۔ کلینر بھی بے صبری سے آوازیں دے رہا تھا۔ آغا صاحب الگ ناک گھو چڑھا رہے تھے، البتہ کشمیری پنڈت پروفیسر مطمئن بیٹھے تھے۔ انہوں نے حلوائی کی بھٹی سے پنڈتانی کی کانگڑی میں نئی راکھ مفت بھر لی تھی اور موقع پا کر آغا صاحب کے ساتھ اپنی گفتگو کی تمہید بھی باندھ لی تھی۔ کلینر سے ساز باز کر کے انہوں نے اپنی جگہ بدل لی تھی اور پنڈتانی کو پچھلی سیٹ پر اکیلے چھوڑ کر اب وہ آغا صاحب کے بالکل قریب آ بیٹھے تھے۔ بس دوبارہ روانہ ہوئی تو تازہ دم تھی، لیکن ڈرائیور کا موڈ بہت جلد خراب ہو گیا۔ سڑک پر تاحد نظر تتر بتر انسانوں کی لائن ہی لائن لگی ہوئی تھی۔ میلے میلے، بھورے بھورے، پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس خمیدہ کمر لوگ 2-3 من وزن پیٹھ پر اٹھائے رینگ رینگ کر چڑھائی چڑھ رہے تھے، جیسے دیوار پر چوٹیوں کی بے ترتیب قطاریں چل رہی ہوں۔ انہوں نے خشک گھاس کے بنے ہوئے چپل پہنے ہوئے تھے اور ان کے تمتماتے ہوئے چہرے پسینے میں شرابور تھے۔ یہ کشمیری مسلمانوں کی قوم نجیب اور چرب دست و تر دماغ کے نمائندے تھے، جنہیں عرف عام میں ہاتھو کہا جاتا تھا۔ موسم سرما کے شروع ہوتے ہی وہ اپنا فردوس بروئے زمین چھوڑ کر پا پیادہ قافلہ در قافلہ پنجاب کے میدانوں میں اتر جاتے تھے۔ ان کی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں تو اپنے برف سے گھرے ہوئے چھوٹے چھوٹے چوبی گھروں میں ساری رات کڑوا تیل جلا کر قالین بنتی تھیں، یا شال اور غالیچے کاٹتی تھیں، یا پھولدار نمدے بناتی تھیں، یا اخروٹ کی لکڑی تراش کر نازک سگریٹ کیسوں، تپائیوں اور پھول دانوں پر نقش و نگار کھودتی تھیں، جنہیں مقامی ساہوکار اونے پونے داموں خرید کر سیاحوں کے ہاتھ بڑی بڑی قیمت پر بیچ ڈالتا تھا۔ سنسان راتوں میں برفانی ہوا کے جھکڑ درختوں اور دیواروں اور چٹانوں سے ٹکرا کر خوفناک چیخیں مارتے تھے۔ وقتاً فوقتاً برف کے بڑے بڑے تودے چھتوں سے گر کر سناٹے میں زلزلوں کا ارتعاش پیدا کرتے تھے۔ تیل کے چراغ گل ہو جاتے تھے، کانگڑیوں کی آگ سلگ کر راکھ ہو جاتی تھی، لیکن لکڑی کے چھوٹے چھوٹے کابوسوں میں محبوس بوڑھی اور جوان عورتوں کی فنکار انگلیاں اپنے کام میں لگاتار مصروف رہتی تھیں۔ دھڑکتے ہوئے دلوں سے وہ کبھی حضرت شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ کی حکایات میں مگن ہو جاتی تھی، جنہوں نے وادی کشمیر میں اسلام کی شمع روشن کی تھی، کبھی وہ لیلا عارفہ کی گیتوں پر میں صبر و قرار کا سہارا ڈھونڈتی تھی۔ صبر بیٹا صبر، صبر تو ایک سنہری پیالہ ہے، یہ اتنا بیش قیمت ہے کہ اسے خریدنے کا ہر کسی کو یارہ نہیں۔ صبر بیٹا صبر، صبر تو نمک مرچ اور زیرے کا تیز مرکب ہے، یہ اتنا تلخ ہے کہ اسے چکھنے کی ہر کسی کو تاب نہیں۔ جب کبھی برف و بارہ کا طوفان تنہائی کی راتوں کو اور بھی تاریک اور طویل کر دیتا تھا، تو ان کے شوق کی گہرائیوں سے حبہ خاتون کے درد و فراق کے نغمے لہرانے لگتے تھے۔ میں سب راہ گزاروں پر پھولوں ہی پھولوں کی سیج بچھا دوں گی، اے میرے پھولوں سے پیارے محبوب۔ میں سب راہ گزاروں پر پھولوں ہی پھولوں کی سیج بچھا دوں گی، اے میرے پھولوں سے پیار کرنے والے محبوب، آ جاؤ، آؤ کہ ہم مرغزاروں میں یاسمین، نسرین اور گلاب کے پھول چنیں، آؤ کہ ہم دونوں کنارے دریا چلیں۔ ساری دنیا نیند کی آغوش میں بے ہوش پڑی ہے، میں تیرے لیے سراپا انتظار بیٹھی ہوں، اے میرے محبوب، اے میرے پھولوں سے پیار کرنے والے محبوب، آ جاؤ۔ جب کبھی برف و بارہ کا طوفان تنہائی کی راتوں کو اور بھی تاریک اور طویل کر دیتا تھا، تو ان کی شوق کی گہرائیوں سے حبہ خاتون کے درد و فراق کے
रखते थे। मैं सब राह गुजारों पर फूलों ही फूलों की सेज बिछा दूंगी। ए मेरे फूलों से प्यार करने वाली महबूब, आ जाओ। आओ कि हम गुजारों में यास्मीन, नसरीन और गुलाब के फूल चुनें। आओ कि हम दोनों किनारे दरिया चलें। सारी दुनिया नींद की आगोश में बेहोश पड़ी है। मैं तेरे लिए सरापा इंतज़ार बैठी हूँ। ए मेरे फूलों से प्यार करने वाली महबूब, आ जाओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो दाने गंदम की पादाश में खुल्द से निकले थे, लेकिन डोगरा राज में कश्मीरी मुसलमान दाने गंदम की तलाश में अपनी जन्नत अर्ज़ी से निकलने पर मजबूर था। सर्दियाँ आते ही वो गुलमर्ग, गांधरबल, अछाबल, तराकबल, बांडीपुर और पामपुर के कोहसारों और मगजारों से निकलकर पंजाब की दूर दराज मंडियों में फैल जाते थे। दिन भर गले और लोहे और कपड़े की बार बर्दारी करते थे। बसों और तांगों के अड्डों पर सामान ढोते थे। लकड़ी के टालों पर लकड़ियाँ फाड़ते थे और शाम को मुर्गी के बच्चों की तरह छोटे छोटे गुरोहों में इकट्ठे बैठकर कुछ चावल उबाल लेते थे। खुश्का रात को खाकर खुले आसमान तले सो जाते थे और सुबह उठकर रात की बची हुई पीच में नमक मिलाकर दिन का खाना बना लेते थे। इस तरह खून पसीना एक करके गर्मियों में जब वो कुछ नकदी बचाकर और 2-2.5 मन सामान पीठ पर लाद कर अपनी जन्नत गुमगुश्ता की तरफ वापस लौटते थे, कहीं कस्टम वाले उनका माल लूटते थे, कहीं कोई डोगरा सरदार बरसरे आम डरा धमकाकर उनकी पूंजी हथिया लेता था, कहीं पुलिस और महकमा माल के एहलकार उन्हें सरेराह पकड़कर कई दिन कई हफ्ते मुफ्त की बेगार में लगाए रखते थे। यूँ भी कश्मीरी मुसलमानों का बाल बाल डोगरा हुकूमत के लातादार टैक्सों में जकड़ा रहता था। फूलों पर टैक्स, सब्जी पर टैक्स, भेड़ बकरी और गाय पर टैक्स, चूल्हा टैक्स, खिड़की टैक्स, ऊन टैक्स, शॉल टैक्स, बुखार और खयात पर टैक्स, मजदूर और मेमार पर टैक्स, नानबाई और लोहार पर टैक्स, मल्लाह और कम्हार पर टैक्स, अरबाब निशात पर टैक्स। बस फ़कत एक हिजाम था जो टैक्सों की मकड़ी के जाले में किसी वजह से गिरफ्तार न था। कश्मीरी मुसलमानों का मालो मता तो हर वक्त रियासत के एहलकारों, खुफिया नवीसों, रईसों और जागीरदारों के रहम करम पर रहता ही था। उस गरीब की जान भी अपनी सरजमीन में बेहद इर्जा थी। एक ज़माने में कश्मीरी मुसलमानों की ज़िंदगी की कानूनी कीमत मुबल्लिग 2 रुपये थी। अगर कोई सिख या डोगरा किसी मुसलमान को जान से मार डालता था तो अदालत कातिल पर 16 से 20 रुपये तक जुर्माना आयद कर सकती थी। 2 रुपये मकतूल के लवाहिकीन को अदा होते थे और बाकी रकम खजाना आमरा में दाखिल होती थी। जिस वक्त अंग्रेज़ों ने इस जन्नत अर्जी को डोगरों के हाथ फरोख्त किया तो ये नर्क ज़रा बाला हो गया। कश्मीर का सौदा 75 लाख रुपए पर तय हुआ था। उस वक्त की आबादी के हिसाब से बाशिंदों की कीमत 7 रुपये फीकस के हिसाब करीब पड़ी। डोगरा राज में किसी वक्त मुसलमानों की जिंदगी में एक गाय का दर्जा भी न पा सकी। शुरू में गांव कुशी की सजा मौत थी। मुलजिम को रस्सियों से बांधकर सड़क पर घसीटा जाता था और फिर बरसरे आम फांसी पर लटका दिया जाता था। लेकिन बाद में भी गाय ज़िबा करने की सज़ा 10 साल कैद बामुशक्क़त हमेशा रही। कई जगह ईद उल अज़हा के मौके पर भेड़ या बकरी कुर्बान करने के लिए भी हुकूमत की इजाज़त हासिल करना पड़ती थी, जो कभी मिलती थी, कभी नामंजूर हो जाती थी। इन सब दुश्वारियों, रुकावटों, पाबंदियों और लूट मार के बावजूद कश्मीरी हाथू अपनी सरजमीन के साथ वालेहाना तौर पर वाबस्ता था। पंजाब के मैदानों और मंडियों में उसे उजरत से भी ज़्यादा मिलती थी, बेकार भी कोई ना लेता था और बड़ा गोश्त खाने पर कैद की सज़ा थी न मौत की। लेकिन गर्मियाँ आते ही वो रस्से तुड़ाकर भाग उठता था और अपने मालो मता पीठ पर लाद कर पापियादा कुशां अपनी दूर उफ्तादा वादियों की राह लेता था। बानेहाल श्रीनगर रोड पर जा बजन के काफले अपनी जन्नत गुमगुश्ता की तरफ रवा दवा थे। उनको देखकर पहले तो हमारी बस के ड्राइवर की रगे ज़राफत भड़की। एक मोड़ पर भारी भरकम बोझ तले दबे हुए चंद खमीदा कमर कश्मीरी सड़क के बीच आहिस्ता आहिस्ता चढ़ाई चढ़ रहे थे।
ڈرائیور نے عین ان کے پیچھے پہنچ کر زور سے ہارن بجا دیا۔ وہ خوف سے کانپ اٹھے اور بدحواس ہو کر ایک دوسرے سے ٹکرائے۔ کوئی لڑک کر گھٹنوں کے بل گرا، کوئی بس کے مڈگارڈ سے ٹکرایا، کسی نے لجاجت سے ہاتھ باندھ کر ڈرائیور کی منت کی، کچھ مسافر کھسیانی سی ہنسی ہنسے۔ آغا صاحب نے زوردار قہقہے بلند کیے۔ نوجوان پارسی لڑکی اس نظارے سے خاص طور پر محظوظ ہوئی۔ اس نے جھٹ پٹ آغا صاحب کا کیمرہ لیا اور سڑک پر گرتے پڑتے بدحواس لوگوں کی تصویریں اتارنے لگی۔ فوکس ٹھیک کرنے کے لیے آغا صاحب نے لڑکی کا سر اپنے سینے سے لگا کر دونوں ہاتھوں سے تھام لیا۔ ان کی بیگم نے سندلی پنکھے کی ڈنڈی ان کے کان میں چبھو کر اس بندوبست میں رکھنا ڈالا اور بس شادوں فرحاں گھاؤں گھاؤں کرتی اگلے موڑ پر پہنچی۔ یہاں بھی ہاتھوؤں کے ساتھ وہی تماشا ہوا، پھر اس سے اگلے موڑ پر، پھر اس سے اگلے موڑ پر۔ 3-4 موڑوں کے بعد سب کی طبیعت اس دل پسند مشغلے سے سیر ہو گئی۔ اب اگر کوئی کشمیری سڑک کے درمیان نظر آتا تھا تو ڈرائیور کے مزاج کا پارا چڑھ جاتا تھا اور وہ سیاہ چشمان کشمیر کی آل اولاد کو کئی پشت تک بڑی غلیظ گالیاں دیتا تھا۔ کلینر بھی ایک موٹا سا سونٹا لے کر بس کے دروازے میں کھڑا ہو گیا اور اسے گھما گھما کر راستہ صاف کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اپنے بوجھ کے تلے دبے ہوئے بیچارے کشمیری بے بسی سے پریشان ہو کر سڑک پر ادھر ادھر بھاگتے تھے اور پہاڑی ڈھلوانوں پر سایہ دار درختوں کے نیچے پکے چبوتروں پر بیٹھے ہوئے ڈوگروں کے لیے بڑی ضیافت طبع کا سامان فراہم کرتے تھے۔ لمبے لمبے کرتوں اور چوڑی دار پاجاموں میں ملبوس بڑی بڑی مونچھوں والے ڈوگرے ریاست میں شاہی اولاد کا درجہ رکھتے تھے۔ ان کے پاس وسیع جنگلات ہوں یا 1-2 ایکڑ اراضی، وہ اپنے نام کے ساتھ راجا یا ٹھاکر یا دیوان کا دم چھلا ضرور لگاتے تھے اور چھاتی نکال کر ایسے دم خم سے چلتے پھرتے تھے جیسے وہ ابھی ابھی راج محل کے پنگوڑے سے انگوٹھا چوستے ہوئے برآمد ہوئے ہیں۔ ان کی اراضیاں مسلمان مزارع کاشت کرتے تھے۔ ان کے مویشی مسلمان بچے جنگلاتی چراگاہوں میں چراتے تھے اور وہ خود آلتی پالتی مار کر بیٹھے چلم پیا کرتے تھے۔ چلم پینے کے علاوہ اپنے گھٹے ہوئے سر پر برسر عام تیل کی مالش کرانا بھی ان کا محبوب مشغلہ تھا۔ مالش کے بعد وہ اپنی چندیا پر لہراتی ہوئی 7-8 انچ لمبی بودھی کو مونچھوں کی طرح تاؤ دیتے تھے اور دونوں ہتھیلیوں کے درمیان رسی کی طرح بانٹ کر پیچ در پیچ کارک اسکرو کی مانند اینٹھ لیتے تھے۔ ان عجیب الخلقت ڈوگروں کے آس پاس شیشم اور دیار اور چیڑ کے درختوں کے نیچے اگر کوئی بانکی ترچھی ڈوگری سر پہ پیتل کی دمکتی ہوئی گاگر اٹھائے لٹکتی مٹکتی گزر جاتی تھی تو پہاڑ کی پگڈنڈیوں پر گوٹے اور کناری اور لچکے کی جھالریں ہی جھالریں پھیل جاتی تھیں اور سڑک پر چلتے ہوئے بسوں کے ڈرائیور منہ اٹھا اٹھا کر ان ڈوگریوں کے نظارے میں اتنے محو ہو جاتے تھے کہ بسیں گرنے سے بال بال بچتی تھیں۔ ہماری بس بھی کئی بار کھڈ میں گرتے گرتے بچی۔ آغا صاحب تو بڑے خوش تھے کیونکہ ہر بار پارسی لڑکی خوف سے چیخ مار کر ان کے ساتھ لپٹ جاتی تھی، لیکن ان کی بیگم نے ڈرائیور کو خوب آڑے ہاتھوں لیا۔ ایک سخت تادیبی تقریر کے بعد انہوں نے ڈرائیور کو ایک ایسی طویل اور پیچیدہ گالی دی کہ اس فن میں مشتاق ہونے کے باوجود وہ ہکا بھکا رہ گیا اور شرم سے اس کے کان سرخ ہو گئے۔ ہماری خانم دراصل ملکہ دشنام ہے۔ آغا صاحب نے پنڈت پروفیسر کو مخاطب کر کے سب مسافروں کو مطلع کیا۔ بڑے بڑے راجا مہاراجا اور نواب ان کے سامنے پانی بھرتے تھے۔ ایک بار سری مہاراجا بہادر نے چشمہ شاہی پر گالی گلوچ کا بڑا شاندار ٹورنامنٹ منعقد کیا تھا۔ مہاراجا پٹیالہ، مہاراجا آلور، نواب آف پالن پور، مہاراجا جھالردار سب موجود تھے۔ گالیوں کا مقابلہ شروع ہوا۔ سب نے اپنے اپنے کمال کے جوہر دکھائے، لیکن ٹرافی ہماری خانم نے ہی جیتی۔ کشمیری پنڈت پروفیسر نے گھگیا گھگیا کر اپنے گلے سے کچھ آوازیں برآمد کر کے حسب توفیق داد دی۔ جانتے ہو خانم کی گالی کتنی طویل تھی؟ آغا صاحب نے ڈانٹ کر پوچھا۔ پنڈت صاحب خوشامدانہ حیرت اور استعجاب سے جبڑے لٹکا کر بیٹھ گئے، جیسے بکری کا میمنہ گھاس وصول کرنے کے لیے تھوتنی کھولتا ہے۔ خانم کی گالی 1.5 منٹ دراز تھی، پورے 1.5 منٹ۔
آقا صاحب نے اعلان فرمایا۔ پنڈت جی ایک بار پھر تازہ حقے کی طرح گڑگڑائے اور آقا صاحب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے فن و دشنام ترازی کے حق میں ایک عالمانہ تقریر جھاڑنے کے لیے پر تولنے لگے، لیکن ڈرائیور نے انہیں مہلت ہی نہ دی۔ ادھم پور آ گیا اور بس لاریوں کے اڈے پر جا رکی۔ ادھم پور کے اڈے پر بڑی ریل پیل تھی۔ بس رکتے ہی پولیس کے کچھ سپاہیوں نے اسے گھیرے میں لے لیا اور یہ خوشخبری سنائی کہ سری نگر میں ہیضے کی وبا پھوٹی ہوئی ہے، اس لیے انوکولیشن سرٹیفکیٹ حاصل کیے بغیر کوئی شخص آگے سفر نہیں کر سکتا۔ ادھم پور کی فرض شناسی میونسپلٹی نے انوکولیشن کا بندوبست بھی اڈے ہی پر کر رکھا تھا۔ ایک کھلی جگہ ایک پھولداری نصب تھی جس کے باہر بورڈ پر جلی حروف میں یہ تحریر تھا: خوش آمدید، جی آیا نو، ہیضے کا ٹیکہ یہاں مفت لگوائیے، از سر خادم سیاحاں، میونسپل کمیٹی ادھم پور۔ اندر ٹیکہ لگانے کا کوئی سامان نہ تھا، البتہ ایک بابو بہت سے خالی فارم اور ہیلتھ آفیسر کی مہر لیے ضرور بیٹھا تھا۔ ہر مسافر سے وہ 3 روپیہ نذرانہ وصول کرتا تھا اور فارم پر کر کے ان پر مہر لگا کے ان کے حوالے کرتا تھا۔ باہر 1 روپیہ پولیس والا لیتا تھا، 8 آنے کلینر مانگتا تھا۔ اس طرح 4.5 روپے میں وبائے ہیضہ کا انسداد کرنے کے بعد مسافر کو بس میں دوبارہ داخلہ نصیب ہو جاتا تھا۔ ہم اس سعادت سے محروم رہے کیونکہ ہم تو پلیگ سے بچنے کے لیے جموں سے نکلے تھے، ہیضے میں مبتلا ہونے کے لیے سری نگر نہیں جا رہے تھے۔ اس لیے ہم بس سے اتر گئے اور اگلے روز ایک دوسری لاری سے جموں واپس لوٹ آئے۔